अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत होंगे, फिट फाट होंगे, बम्बाट होंगे। चलते हैं अपने छोटे से मिनी पोल्ट्री फार्म के अंदर, जहाँ पर हमने गोल्डन मिस्री चूज़े पाले हुए हैं। देखते हैं चूज़ों की कंडीशन। माशाल्लाह से चूज़े, सर्दी आई थी 2 दिन पहले, इन्हें बुखार हुआ था। आज इनकी कंडीशन देखते हैं कैसी है। आज सब परिंदे ही माशाल्लाह से मुझे एक्टिव नज़र आ रहे हैं। सब परिंदे ठीक हैं। फीड इनको मैंने डाली हुई थी पहले की, और अब छोड़ा है इन्हें, तो ये बाहर आके खा रहे हैं। सारे परिंदों का बुखार इस टाइम बिल्कुल ठीक हो गया है। बुखार अगर ज़्यादा हो तो आप परिंदों की तादाद के हिसाब से इनको पानी के अंदर पैनाडोल की गोलियां मिला के इस्तेमाल करवा दें। अगर ज़्यादा, अब मैंने इनको 10 गोलियां इस्तेमाल करवाई हैं इनकी तादाद के हिसाब से, क्योंकि पानी काफ़ी ज़्यादा होता है। 2-3 जगह रखता हूँ मैं, तो 3 गोलियाँ एक में, 3 एक में, 4 एक में। तो एक पत्ता मैंने इनको परसों पैनाडोल का इस्तेमाल करवाया था। फिर आप देखें, आप माशाल्लाह से खेल रहे हैं। एक्टिव कितने हैं तमाम परिंदे। सर्दी, मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी लगने की वजह से इकट्ठे होकर परिंदे खड़े होते थे, तो जिस वजह से जो है वे बुखार की अलामत होती है। ओए ओए ओए, वाह जी वाह, माशाल्लाह। वो क्या हो गया है? शाबाश। अच्छा, तो आप भी परिंदों की माशाल्लाह एक्टिवनेस चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी अच्छी केयर कैसे करनी है, इनको पालना कैसे, इसमें प्रॉफिट मार्जिन कितना है। दोस्तों, अगर आप इनको अच्छे तरीके से पालना सीख लें, प्रॉफिट मार्जिन सारा इनकी डिपेंड करता है इनकी केयर पर और इनकी मोर्टेलिटी पर, यानी कि अमवात पर। अगर तो आप इनकी परिंदों की अमवात को कंट्रोल रखें, एज के हिसाब से इनकी केयर करें, तो ये आपको 40% तक प्रॉफिट देते हैं। ठीक है, 40% तक आप इसमें से, यानी कि 1 लाख अगर आपको सेल हो रही है तो 60,000 आपका खर्चा आएगा, 40,000 जो है आपका प्रॉफिट होगा। ये सूरत हाल है। और किधर चढ़ गया तू? अच्छा, तो आज तो माशाल्लाह ज़रूरत से ज़्यादा एक्टिव हुए हैं, वीडियो भी नहीं बनाने दे रहे। तो अब केयर कैसे करनी है वो आप बात कर लेते हैं। केयर करने के लिए दोस्तों एक FCR फार्मूला होता है, जिसमें आप देखते हैं कि इन्होंने कितनी फीड खाई है और कितना वज़न किया है। इनकी तादाद इस टाइम 138 है। टोटल मैंने 150 चूज़ा लिया था एक दिन का। बाकी जो 12 अमवात हो चुकी हैं, उनमें कुछ कमज़ोर चूज़ा होता है और वो सर्वाइव नहीं कर पाता। 15% मोर्टेलिटी हर फार्म पर आ ही जाती है। 15% से मुराद 150 में से अगर हम कैलकुलेशन करें तो ये बनते हैं 15। 150 में से 135 तक अगर हम बात आती भी हैं, 135 तक अगर ये ज़िंदा रहते हैं, 15 हम बात आती हैं तो कोई मसला नहीं है। इतनी तो कंट्रोल शेड जो होते हैं उनमें भी आ जाती है। अगर इससे नीचे हम बात जा रही हैं, इस ऊपर जा रही हैं, तो आपने जो है आई लफ्ज़ उलट पुलट बहुत हो रहे हैं। अगर इससे ऊपर हम बात जाती हैं 15 से, तो फिर आपका मसला है केयर में, टेम्परेचर में, और इनकी बीमारी का अटैक है, इस तरह की कोई मसला हो सकता है। इनकी जो आप ग्रोथ चेक करें सबसे पहले, ये मेरा फेवरेट परिंदा है, ये वाला जो इस टाइम आप देख रहे हैं। इसका कलर मुझे बहुत पसंद है। अभी इसके अंदर ये रेड कलर आ गया ज़रा, लेकिन ये ग्रे में ही रहता तो ज़्यादा प्यारा था। इनकी उम्र आज के दिन, अगर हम आज के दिन तक देखें तो 49 डेज़ है, जस्ट 49 दिन। तो आप इमेजिन करें कि कितनी दुम निकाली है, कलगी निकाली है। ठीक है, मुर्गों ने पूरी अपनी कलगी निकाल ली है। तो ये सारा कुछ एक्सपीरियंस से आता है, अच्छी केयर से आता है, टेम्परेचर कंट्रोल करने से, मल्टीविटामिन का यूज़ करवाने से, और मिर्च मसाले वाली खुराक ना देने से। आम तौर पर घरेलू टोटके जब हम ज़्यादा परिंदों पर लगाते हैं तो हम इनको रोटी और या सालन इस तरह की चीज़ें देते हैं जो इनके मैदे पर जाकर इफ़ेक्ट करती हैं। जलन होती है, नमक मिर्च मसाला वाला सालन बचा, सालन डाल दिया इनको, जिससे इनकी ग्रोथ रुक जाती है, इनका पोटा पतली बिठें करते हैं। बिट जो है, आपको जब तजर्बा हो जाता है बिट से ही आपको अंदाज़ा हो जाता है परिंदे की सेहत का। अब मैं आपको एक बिट दिखाता हूँ। यहाँ पे ये देखें, ये आधी वाइट है और आधी थोड़ी ब्राउन सी है। ये कलर सबसे अच्छा है एक बिट का। ना इसमें ज़्यादा पानी है, ना इसमें ये सख्त है। सख्त हो जाएगी तो कब्ज़ हो जाएगी। पानी ज़्यादा वाली बिट करेंगे अगर ये, तो इनका यानी कि डाइजेशन नहीं हो रही। ठीक है, और ये इनका जिस्म का पानी खुश्क होता जा रहा है, इनकी ग्रोथ नहीं होगी। तो ये आप यहाँ से एक आइडिया लगा लेते हैं। दूसरा आइडिया आपको अंडर ग्रोथ चीज़ें की पहचान का बता दूँ कि परिंदे के जो पर होते हैं वो उसकी बॉडी से बाहर निकल आते हैं स्ट्रक्चर से। ये देखें, इसके पर बिल्कुल दुम के साथ अटैच हैं, बाहर नहीं निकले हुए। यहाँ अब कुछ अंडर ग्रोथ चूज़े भी हैं, उनके पर बाहर हैं, बॉडी पीछे रह गई है, पर पीछे से हेलीकॉप्टर तरह बने हुए हैं। तो इस तरह के चूज़े अंडर ग्रोथ होते हैं, इनको सी ग्रेड का चूज़ा कहा जाता है। अगर आपके इन चूज़ों की तादाद ज़्यादा है तो आपको कन्फर्म लॉस होने वाला है।
کیونکہ یا تو آپ نے سی گریڈ کا چوزا لیا، اس کی 2 وجوہات ہوتی ہیں، یا آپ نے سی گریڈ کا چوزا خرید لیا سارا ہی، اور یا پھر آپ کی کیئر اچھی نہیں ہے۔ اگر آپ نے اے بی گریڈ مکس بھی لیا ہے، سی کے اندر تھوڑا بہت ہے، تو بھی آپ ان کو اگر اچھی کیئر نہیں کریں گے، اے بی گریڈ کا چوزا بھی آہستہ آہستہ سی گریڈ چوزا ہی بن جاتا ہے، کیونکہ اس کی پراپر کیئر نہیں ہو پاتی۔ تو کھانے کی بات کریں، وزن کی بات کریں، عمر میں نے آپ کو بتا دی۔ ان کی ویکسینیشن کی بات کریں، ویکسینیشن ان کی میں نے کی ہوئی ہے، ان کی میں نے این ڈی لسوٹا کی ویکسین کی ہوئی ہے، این ڈی کی جتنی بھی ویکسین ہیں میں نے ڈیٹیل سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، وہ ویکسینیشن کی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے جو ہے ان کا گمبورو کی ویکسین کی ہوئی ہے میں نے، اور اس کے بعد جو ہے پراپر ویکسینیٹڈ چک ہے، اسی لیے ان کی گروتھ ماشاءاللہ سے اتنی اچھی جا رہی ہے۔ تو وزن کی بات کریں تو کچھ چوزوں کا وزن اس ٹائم 450 گرام ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں جو ابھی اوپر بیٹھا ہے، جا کے اس کے پر دیکھیں، عمر اس کی 49 ڈیز ہے ایج، اور اس کا بالکل پہچان بن گئی ہے یار، اچھا بالکل پہچانا جا رہا ہے کہ مرغا ہے یا مرغی ہے، اس کی پوری شیپ بنتی جا رہی ہے مرغیوں کی۔ یہ سامنے وائٹ کلر کی دیکھیں مرغی ہے، تو کتنی پیاری اس کی لک ہے۔ کلگی کا کلر ریڈ ہونا چاہیے، کلگی کا کلر ریڈ ہے بالکل، یعنی کہ ان کی پروں میں شائن ہونی چاہیے۔ یہ ساری نشانیاں ہوتی ہیں اچھی گروتھ والے چوزے کی۔ اور ان کا وزن 450 گرام ہے، کچھ اندر سے کم بھی ہیں، کچھ 450 سے زیادہ بھی ہیں۔ 49 دنوں میں نے یہ ٹارگٹ اچیو کیا ہے، اور میں نے نیٹ سے سرچ کیا ہے تو یہ اچھی گروتھ میں آتا ہے۔ اگر ہم ٹیبل کے مطابق ان کا چیک کریں نا کہ کتنے دنوں میں، جب تک آپ اس چیز کا حساب نہیں رکھیں گے کہ میرے چوزے کتنے دن کے ہیں اور ان کا کتنا وزن ہے، تب تک آپ اناڑی ہیں۔ سمجھ لیں آپ کو کام کی ہو نہ نہیں ہے، آپ نے بس پالے ہیں رکھے ہیں، جیسے میں پالتا رہا تھا پہلے کہ بس رکھے ہیں، خود ہی جب عمر ہوگی بڑے ہو جائیں گے۔ نہیں دوستو، اگر آپ نے پروفیشنل طریقے سے کام کرنا ہے اور ان کو ایز اے پروفیشن یا ایز اے سائیڈ بزنس سٹارٹ کرنا ہے، تو آپ کو مکمل کیلکولیشن لکھ پڑھ ان کی کرنی پڑے گی، ان کی پرائس چیک کرنی پڑے گی، ان کی چھوٹی چھوٹی چیز کی انفارمیشن آپ کو ہونی چاہیے، اور آپ ان کو لکھیں۔ خوراک میں ان کو فیڈ ہی دیتا ہوں، کمرشل فیڈ، اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں دیتا۔ پانی ہر ٹائم میسر رکھنا ہے، اچھی گروتھ۔ اگر آپ بھی ایسی گروتھ چاہتے ہیں، پہلے دن کے چوزے کو فیڈ پر لگائیں، فیڈ سے لے کر فیڈ تک ہی پالیں۔ پرائس آپ کو چوزے کی 65 روپے ملے گی، لیکن آج کل کے موسم میں آپ نے اب ایک دن کا چوزا لینے کی غلطی بالکل نہیں کرنی۔ ہاں اگر آپ کو اتنا بڑا چوزا ملتا ہے تو آپ خرید لیں، چھوٹا چوزا نہیں لینا۔ چھوٹا چوزا موسم کی شدت برداشت نہیں کر پاتا، خاص طور پہ یہ نومبر، دسمبر، جنوری، ان 3 مہینوں میں آپ نے کبھی غلطی نہیں کرنی چوزا پالنے کی۔ چھوٹا چوزا ایک دن کا، وہ نہ تو سروائیو کرے گا اور نہ ہی آپ انہیں پال سکیں گے، وہ سیدھا سیدھا لاس ہے آپ کا۔ آپ اس سے پہلے کے مہینے جو ہیں، جس طرح میں نے ابھی 2 ماہ پہلے ڈالا تھا، 2-3 ماہ، تو گرمی کا علاج کرنا آسان ہے، سردیوں میں ان کو بچانا زیادہ مشکل ہے۔ گرمی میں آپ پنکھا لگا لیں، ایئر کولر لگا دیں، وہاں پہ پانی نیچے زمین پر چھڑک دیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ گرمی میں آپ کیئر آسانی سے کر سکتے ہیں، لیکن سردی میں آپ کو ان کو بچانا کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ ہیٹر وغیرہ چلانے سے آکسیجن کی کمی ہوتی ہے، تو اس میں کیئر کرتے ہوئے آپ کو زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ سیل کی اگر ہم بات کریں تو 900 روپیہ، 1000 روپیہ ایزیلی گوشت سیل ہو جاتا ہے ان کا، گوشت نہیں یعنی کہ زندہ پرندہ ہی۔ کسائی کو سیل کر دیں یا 5-5، 6-6 کر کے کسی گھر والے کو سیل کر دیں۔ اگر آپ تھوڑا سٹے لے کے صبر کر کے سیل کریں گے تو 1000 روپے کا ایزیلی سیل ہو جائے گا، ورنہ 900 روپیہ نیٹ پیمنٹ پر آپ کو سردی کے موسم میں خاص طور پہ آسانی سے مل جاتا ہے، کیونکہ سردیوں میں ان کی ڈیمانڈ بڑے پرندے کی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ جو تیار پرندہ ہوتا ہے اس میں گوشت کے حساب سے بھی ڈیمانڈ بڑی ہوتی ہے۔ سردیوں میں لوگ دیسی گوشت پسند کرتے ہیں، اور دیسی انڈے بھی آپ کو پتہ ہے کہ سردیوں کے اندر دوسرا جو فارمی انڈا ہے اس کی قیمت تو بڑھتی ہے، ساتھ دیسی اس سے بھی 5-10 روپے مہنگا ہو جاتا ہے۔ تو اس لحاظ سے سردیوں کے اندر آپ اس طرح چوزا پالیں کہ وہ سردیوں میں مکمل تیار ہو جائے، سردیوں میں کے سیزن میں آپ انہیں سیل کر دیں اور ٹھیک ٹھاک پیسے کمائیں۔ پیسے کمانے کا پروفٹ مارجن کی میں نے آپ کو شروع میں بات بتائی کہ وہ ویری کرتا ہے، بدلتا ہے، آپ کی کیئر کے حساب سے بدلتا ہے۔ اگر تو آپ 8 مہینے میں اس کو 1 kg کا کر رہے ہیں تو آپ کو لاس ہے، اگر آپ اس کو 3 مہینے میں 1 kg پہ لے کے جا رہے ہیں تو کنفرم بات ہے آپ کو پروفٹ ہے۔ اسی طرح اگر آپ 150 چوزا پال رہے ہیں، اس میں سے 150 میں سے 130-35 تک اگر تو آپ کے بڑے مرغے تیار ہو گئے ہیں، مرغے مرغیاں، تو آپ پروفٹ میں ہیں۔ اگر آپ نے نہ تجربہ کاری کی وجہ سے، ایکسپیرینس نہ ہونے کی وجہ سے، پراپر ٹمپریچر مینٹین، ویکسینیشن، یہ ساری باتیں جو میں نے 5-6 فیکٹر بتائے ہوئے ہیں، وہ ان کا خیال نہ کیا،
تو آپ لاس میں ہیں. آپ کے ظاہر ہے 150 میں سے 50 بھی نہیں بچنے، تو پھر آپ لاس میں جائیں گے کنفرم ہے. پھر تو ظاہری بات ہے کچھ جو آپ نے فیڈ ڈالی تھی وہ بھی پیسے جو کھائی تھی انہوں نے وہ سارے ضائع ہو گئے. جب پرندے کی اموات جتنا بڑا ہوتا جائے گا، جب وہ بڑا ہو کے مرے گا اتنا زیادہ نقصان ہے، کیونکہ اتنی وہ فیڈ بھی کھا گیا آپ کی اور اینڈ پہ مر بھی گیا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو، اگر تو آپ جس طرح میرا یہ فلاک ہے 138 ہیں ماشاءاللہ سے، اور آدھا کلو کے تقریباً، یہ اور 10 دن میں آدھا کلو ان کا وزن ہو جانا ہے، اور اگلے 1.5 مہینے میں انہوں نے کلو 1.5-2 مہینے میں کلو کے قریب پہنچ جانا ہے. تو میں ان کو کسی بھی ٹائم پھر سیل کر سکتا ہوں. سردی شدید ہو جانی ہے، ادھر سے انہوں نے کلو کے ہو جانا ہے، اور میں نے یہ اکٹھے ہی سیل کر دینے. اور اسی چینل پر آپ کے ساتھ پھر میں اس کا اخراجات، فیڈ کا خرچہ، ساری انفارمیشن اسی چینل پر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. دیکھتے رہیں ہمارا یوٹیوب چینل اسامہ کے برڈ. ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.